بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رمضان المبارک میں یہ تسبیح ضرور پڑھیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص روزانہ 100 بار یہ کلمات پڑھے، اس سے بہتر کلمہ کسی نے نہیں کہا، البتہ یہ کہ کوئی اس سے زیادہ عمل کرے. کلمات کیا ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. تو اسے 10 غلام آزاد کرنے کے برابر ثواب ملے گا. اس کے نامہ اعمال میں 100 نیکیاں لکھی جائیں گی، اس سے 100 گناہ مٹا دیے جائیں گے، اور اس دن شام تک یہ کلمات اس کے لیے شیطان سے بچاؤ کا ذریعہ ہوں گے. اس سے بہتر کلمہ کسی نے نہیں کہا ہوگا، البتہ یہ کہ کوئی اس سے زیادہ عمل کرے. بخاری شریف کی حدیث ہے.